نماز ادا کنیم بہت شکریہ کریم اللہ دینی صاحب بہت شکریہ آپ تشریف لائے تاریخ گلمالا صاحب بہت شکریہ آپ نے تشریف لائے آپ سے ابتدا کرتے ہیں کیونکہ آپ نے ایک زمانے میں پاکستان میں وہ پلس گلوبل کا سلسلہ شروع کیا جس سے ہم نے ماسز نے پہلی بار کاپی رائٹ محسوس کیا کہ ہمیں پیسے دے کے فلم دیکھنی ہوتی ہے اینڈ دین مشکلات بھی آپ کو بہت ہیں اگر میں آپ سے یہ سمجھنا چاہوں کہ انٹلیکچوئل پراپرٹی کی تھرڈ ورلڈ میں ضرورت ہے یا نہیں اور کیا ہم جسٹیفائی کر سکتے ہیں انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کی تھرڈ ورلڈ میں کہ وی کانٹ ڈو اٹ اصل میں جب یوروگوئے راؤنڈ ختم ہوا تھا بین الاقوامی تجارت کا تو انہوں نے ڈبلیو ٹی او کو 1995 کے طور انہوں نے جب ان کی پہلی میٹنگ ہوئی تھی تو اس میں انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس کو ایک درجہ دیا تھا بین الاقوامی تجارت میں جی تو اس میں جو جیسے ممالک جو تھے جیسے ہمارے جیسے جو ترقی مطلب کم ترقی وزیر ممالک تھے ان کو انہوں نے یہ ایک معاہدہ کروایا کہ انٹلیکچوئل پراپرٹی بھی ایک بینچ مارک ہوگا جس کو آپ کو حفاظت دینی پڑے گی اگر آپ کو بین الاقوامی تجارت میں درجہ حاصل کرنا ہے حالانکہ برن کنونشن اور یہ کنونشن تو بہت پہلے کے معاہدے تھے مگر اصل میں اہمیت میں 1995 کے ڈبلیو ٹی او کے بعد مطلب ڈبلیو ٹی او راؤنڈ جب چالو ہوا تھا پوسٹ یوروگوئے راؤنڈ جو ہے اس میں سے چالو ہوا تو اس میں دیکھا گیا کہ تھا کہ پاکستان میں یا جو اس زمانے میں وی ایچ ایس کی پائریسی زیادہ تھی اس زمانے میں ابھی تک آپٹیکل ڈس مینوفیکچرنگ کی پائریسی نہیں شروع ہوئی تھی تو ایک ایگزامینیشن کیا گیا تھا کہ ادھر وی ایچ ایس کی پالیسی کو یا کمپیئر ٹو جی ڈی پی آپ کا وی سی آر پاپولیشن بہت زیادہ تھا اور دیگر پیٹرنٹ اور اپنے کاپی رائٹس کے ایشوز تو پینڈنگ تھے مگر اتنی اہم نہیں تھی جو وائلیشنز چائنا میں ہو رہی تھی اس ٹائم پہ بہرحال اور پھر ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ 1995 میں یہ انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان کو ٹیررسٹ نیشن قرار دینے کا کوئی معاملہ بھی کھڑا ہوا تھا تو یو ایس میڈیا نے ہر قسم کی چیزیں بنائی ہوئی تھی تو اس میں ایک مواقع آیا بیکاز یہ جو ریجن تھا یہ مڈل ایسٹ کا ریجن قرار دیتا تھا اس ٹیریٹریز کے حساب سے تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے پاکستان میں ہم آپ کو لائسنسز دیں گے آپ اس لائسنسز کے طور لیجیٹیمیٹ وی ایچ ایس پروڈکٹ کریں تو پہلے ایک لیگل ایگزامینیشن کیا گیا کہ پاکستان کے قوانین میں کیا پروویژنز ہیں تو اول تو یہ پتا چلا کہ پاکستان کے قوانین میں اس کو کہتے تھے کالونیل زمانے یا راج کے زمانے میں دو قسم کے جرائم تھے کاپی رائٹ کاپی رائٹ کو ایک جرائم جو تھا اس کو کہتے تھے کہ یہ نان کاگنیزبل کرائم ہے اور ایک تھا کہ جیسے کہ اگر آپ کسی چوری بوری کریں تو وہ تو آپ کا کاگنیزبل کرائم تھا یہ ذرا پرائیورٹی والا کرائم نہیں تھا ٹھیک ہے تو پہلے اس کو درست کرنا پڑا پھر پتا چلا کہ کاپی رائٹ ٹریڈ مارک اور پیٹنٹس دیگر منسٹریز کے اندر ہے وہ ایک کمبائنڈ منسٹری کے اندر نہیں ہے پہلے اس کا سٹرکچرل ریفارم کرنا پڑا اور پھر انفورسمنٹ پہ آنا تھا اصل بات تو انفورسمنٹ